अस्सलाम वालेकुम। और आज मैं मौजूद हूँ हकीम यूसुफ रबानी साहब के साथ, जिनका जो करने जा रहे हैं इफ्तिताह अपने फोरम का, जिसका नाम है ओवरसीज़ यूथ फोरम। तो आए हम हकीम साहब से पूछते हैं इसके बारे में। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं वालेकुम आप? अस्सलाम रहमतुल्लाहि व अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ ज़हरा ज़ाहिद और आज हम मौजूद हैं हकीम यूसुफ रबानी साहब के साथ, जो कि इनकाद करने जा रहे हैं ओवरसीज़ यूथ फोरम का। तो आज हम उनसे पूछेंगे, कुछ सवालात करेंगे इस फोरम के बारे में और मालूम करेंगे कि इससे लोगों को किस तरह से फ़ायदा हासिल होगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अच्छा हकीम साहब, आप कुछ इस फोरम के बारे में हमें बताएं। सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारा मौक़िफ़ लोगों तक पहुंचा रहे हैं। फ़ोरम के हवाले से मैं आपको मुख्तसर बताऊं तो असल में ओवरसीज़ यूथ फोरम बनाने का मकसद ये था कि हम अपनी कम्युनिटी की आवाज़ बन सकें। आपके सामने है कि हमारी कम्युनिटी दिन ब दिन एक सतह से नीचे आती जा रही है और उसकी कोई ऐसी आवाज़ नहीं है। अच्छा, ओवरसीज़ यूथ फोरम बनाने का मकसद क्या है? ओवरसीज़ यूथ फोरम बनाने का मकसद ये है कि हम अपनी जवान नस्ल को ये शऊर दें कि वो अपनी कम्युनिटी के लिए आवाज़ बुलंद कर सके और वो अपनी कम्युनिटी के लिए काम कर सके। बेसिक हमारा मकसद ये है कि हम नौजवान नस्ल को इस कदर काबिल बना दें कि वो कौम के अंदर, माशरे के अंदर अपना किरदार अदा करे। और हमारी कम्युनिटी में अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग मौजूद है कि जिनके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ है, लेकिन उनको मौके नहीं मिलते, इसलिए वो पीछे रहते हैं। हम ये चाहते हैं कि जो जवान नस्ल है उन्हें मौका दिया जाए कि वो अपनी सलाहियतों को बैरुकार लाकर कौम व मिल्लत की खिदमत कर सके और अपनी कौम की, अपनी मिल्लत की एक बेहतरीन नुमाइंदगी कर सके। अच्छा हकीम यूसुफ साहब, आपकी जो फोरम है उसमें कोई सर्टन नेशनैलिटीज़ बेस्ड है और कोई एज स्पेसिफिक है, ये भी आप बताएं, या कौन कौन ज्वाइन कर सकता है? असल में हम ओवरसीज़ यूथ फोरम में हमारा जो मेन टारगेट है वो यह है यूथ ही एक ऐसा है कि वो आपकी आवाज़ बन सकता है और वो बहुत सारा काम कर सकता है। हम ये मौका यूथ को देना चाहते हैं कि यूथ आगे आए और अपनी कम्युनिटी के लिए काम करे, अपनी कम्युनिटी के लिए वर्क करे और अपनी कम्युनिटी की खिदमत करे। खिदमत के साथ साथ वो अपने मुल्क और मिल्लत की एक बेहतरीन नुमाइंदगी भी करे और एक बेहतरीन शहरी और फ़र्द बनकर वो यहाँ पर जो है वो रहे भी और कानून की पासदारी भी करे और उसके साथ साथ वो अपनी कम्युनिटी के लिए काम करे, वर्क करे। अच्छा, इस फोरम से जो नौजवान हैं उनको क्या फ़ायदा हो सकता है? नौजवानों को ये फ़ायदा है कि जब वो इस फोरम के अंदर आएंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ उन्हें ऐसे मौके फ़राहम किए जाएंगे कि वो एक बेहतरीन शहरी होने के साथ साथ उन्हें ये मौके फ़राहम होंगे कि वो अच्छे बिज़नेस की तरफ भी राग़िब हो सकते हैं, अच्छी जॉब्स की तरफ भी राग़िब हो सकते हैं और अपने साथ साथ कम्युनिटी को भी उस तरफ राग़िब कर सकते हैं, उसकी तरफ लेकर जा सकते हैं। फिर एक सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारी कम्युनिटी के अंदर बहुत सारी खामियां आपको नज़र आती हैं जो दीगर कम्युनिटीज़ के अंदर नहीं हैं। वो कम्युनिटी को जो है गाइड करेगी, यहाँ की रूल्स एंड रेगुलेशंस, यहाँ की पॉलिसीज़ और यहाँ के जो दीगर जो कवानीन है उससे अपनी कम्युनिटी को आगाह करेगी, जिससे हमारा रेशो अच्छा निकलेगा, जिससे लोग हमें जो है वो हम अच्छे लोगों में शुमार होंगे और हमारा मुल्क जो है उसकी भी खुशहाली, हमारे मुल्क की जो है वो एक अच्छा इमेज जो है वो सामने निकल कर आएगा। अच्छा, आपके इस फोरम को ज्वाइन करने का क्या तरीका है? सिंपल है, जिसने भी हमारे फोरम पे आना है वो आए और काम करे, वर्क करे। ये हर एक के लिए प्लेटफार्म ओपन है। ऐसा नहीं है कि इसमें मखसूस अफराद हैं या ये मखसूस लोगों के लिए। हमारा ये विज़न है
کہ ہم نوجوان جو یوتھ ہے ہماری، ہم نوجوانوں کے اندر ایک لیڈرشپس کوالٹیز پیدا کریں. تو جو بھی آنا چاہے وہ اس فورم میں بلا جھجک آ کر اپنی کمیونٹی کے لیے کام کرے، ورک کرے اور اپنی صلاحیتوں کو کمیونٹی کے لیے استعمال کرے. کیا اس فورم کو جوائن کرنے کی کوئی فیس ہے یا کوئی اس طرح کی کوئی ریکوائرمنٹ؟ کوئی فیس نہیں ہے کسی قسم کی، اور کوئی اس میں ہم نے جو ہے نا وہ نہ فنڈنگ ہے، نہ کوئی فیس ہے، اور نہ ہی کوئی ایسا معاملہ ہم یہاں پہ کریں گے. جو آنا چاہے اس جذبے کے ساتھ آئے کہ اس نے اپنی کمیونٹی کے لیے کچھ کرنا ہے، اس نے اپنے ملک کا امیج اچھا بنانا ہے، اور اس نے اپنی کمیونٹی کا امیج اچھا بنانا ہے، اور اس نے نوجوان نسل کو تعلیم کے ساتھ، ثقافت کے ساتھ، روایات کے ساتھ اور اسی طرح ادب کے ساتھ جوڑنا ہے. اچھا، اس کی کچھ برانچز اگر آپ جیسے ایکسپلین، ابھی آپ نے کہا ادب سے لنک ہوگا، جی، تو اس کو کچھ تھوڑا اور ایکسپلین کریں کہ اس میں پبلک اسپیکنگ اسکلس کیا آئیں گے، یا ایک تو ہم مدد ویسے جیسے اپنے معاشرے کی جو پاکستانی میں بھی ہوگا، لیکن کچھ پبلک اسپیکنگ یا کورسز بھی ہوں گے اس میں کچھ اس طرح سے؟ ہمارا گول یہ ہے کہ ہم ڈفرینٹ ورکشاپس کروائیں، اس ورکشاپس کے ذریعے ہم اپنے کمیونٹی کی تربیت کریں. یعنی ہمارے بہت سارے لوگ وہ ہیں کہ جو بغیر کسی ہنر کے یہاں آ جاتے ہیں، اب ان کے پاس ہنر نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہ جاب لیس ہوتے ہیں. تو اوورسیز یوتھ فورم وہ واحد یوتھ فورم ہے کہ جو آپ کو ورکشاپس کے ذریعے آپ کو ہنر سے روشناس کرائے گی، آپ کو ہنر سے جوڑے گی، اور ڈفرینٹ ورکشاپس ہوں گے کہ وہ جوان جو بے روزگار ہیں یا ان کے پاس روزگار نہیں ہے یا ان کے پاس ہنر نہیں ہے، تو اوورسیز یوتھ فورم انہیں روزگار کی طرف لے کر آئے گی، انہیں بزنس اسکل سکھائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جابس کے لیے ان کو جو ہے نا وہ ورکشاپ کے ذریعے ٹرین کر کے ان کے انٹرویوز کروائے گی. اور یہ آپ کا لیڈیز اینڈ میلز دونوں کے لیے ہے؟ جی جی، اس میں لیڈیز اور میل دونوں ہیں. اچھا حکیم یوسف ربانی صاحب، اور کوئی چیز جو آپ اس فورم کے بارے میں لوگوں تک پہنچانا چاہیں گے بتائیں؟ ہم اس فورم کے تحت لوگوں تک یہ بات ضرور پہنچانا چاہتے ہیں کہ ڈفرینس آپ کو پارٹیز ملیں گی، فورمز ملیں گے، لیکن بیسکلی آج تک کسی نے کمیونٹی کے لیے کچھ نہیں کیا. آپ بھی اس فیلڈ کے اندر ہیں، آپ کا بڑا لمبا ٹائم گزر چکا ہے. اصل میں جب بھی کسی نے کسی سلوگن کے ساتھ اس نے انٹری کی ہے تو اس کے پیچھے یا تو اس کا بزنس ہے، ٹھیک ہے، وہ اس کو مائنڈ میں لے کر وہ جو ہے نا وہ ایک کارڈ کھیلنا چاہتا ہے، یا پھر آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ وہ پبلکسٹی کے لیے اونلی صرف اس کا ٹارگٹ یہ ہوتا ہے کہ مجھے فیم حاصل ہو، اور فیم حاصل ہونے کے بعد جو ہے نا میں وہ جو اس کے گولز ہیں اس کو اچیو کر سکے. اگر کسی نے کمیونٹی کے لیے کچھ کیا ہوتا تو پھر ہماری کمیونٹی اس قدر جو ہے وہ نیچے نہ ہوتی. آپ کو پتہ ہے کہ ہماری کمیونٹی کے یہاں کیا حالات ہیں. ہم نہ تو ہمارا کوئی بزنس ہے کہ ہم اس کی پروموشن کے لیے ایک سلوگن کا استعمال کر کے جو ہے نا وہ فیم حاصل کریں، اور نہ ہی ہمیں فیم کی اس وقت ضرورت ہے. ہم آلریڈی گراؤنڈ میں جو ہے نا وہ 10-15 سال کا سفر گزار چکے ہیں، جو کچھ حاصل کرنا تک کر چکے ہیں. نہ ہمیں فیم کی ضرورت ہے، نہ ہی ہمارا کوئی ایسا گول ہے کہ ہم اپنے بزنس کو پروموٹ کریں. ہمارا صرف یہ ہے کہ دیکھیں، آپ اگر اوورسیز یوتھ فورم میں آتے ہیں تو اس کے پیچھے اس چیز کو ذہن میں رکھیے گا کہ آپ نے کام کرنا ہے اپنی کمیونٹی کے لیے، اور باقاعدہ جو ذمہ دار ہیں اوورسیز یوتھ فورم کے، جن کے پاس ذمہ داری ہے، ان کا احتساب ہوگا، اور پبلک ہی میں احتساب ہوگا، اور ان کا چناؤ بھی پبلک ہی کرے گی. یہ ایسا فورم نہیں ہے کہ جو ہوا میں بناؤ. الحمدللہ ہم اپنا منشور رکھتے ہیں، دستور رکھتے ہیں، ویژن رکھتے ہیں، پالیسیز رکھتے ہیں، لاہ عمل رکھتے ہیں. تو یہ پراپر ایک محنت کے بعد ہم نے یہ سوچا، اور بہت سارا مشاہدہ کرنے کے بعد ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ اپنے مقاصد کے لیے لوگوں نے کمیونٹی کا کارڈ ضرور کھیلا، لیکن کمیونٹی کے لیے کچھ نہیں کیا. وقت آ گیا کہ کمیونٹی کے لیے کچھ کیا جائے، کارڈ نہ کھیلا جائے. بہت شکریہ حکیم یوسف ربانی صاحب.
بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے اور یہ جان کے کہ کمیونٹی کی ایک اور جو ہے ایک فورم بننے جا رہا ہے جس میں لوگ جو ہیں وہ فوکس ہیں، اور ہم آپ کو بیسٹ وشز Thank دیتے you. ہیں اور امید کرتے ہیں کہ اس سے لوگوں کو فائدہ ہو. انشاءاللہ. آخر میں اگر کوئی آپ میسیج دینا چاہیں. بس یہی میسیج ہے کہ کام کام اور کام. تھینک یو ویری مچ. زہرا زاہد کے ساتھ اگلی دفعہ تک خدا.